بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سب خوش و خرم ہوں, خیریت سے ہوں. تو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں ایک اچھی بات کے ساتھ. آج کی اچھی بات یہ ہے کہ محبت اور افیکشن جو ہے یہ کمپلسری ہے, ناٹ لگزریز. یہ لگزریز نہیں ہے, یہ بہت ضروری ہے انسانی بقا کے لیے. تو اگر ہم انسانیت کو سروائیو کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے خود کسی ایسے ماڈل کو تلاش کرنا ہوگا وہ ہمیں یہ لو اینڈ افیکشن جو ہے سکھاتا ہو, اور اپنی اولاد کو بھی ایسے ماڈل کو فالو کرنے کی تعلیم دینی چاہیے. اور وہ ماڈل ہیں ہمارے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے ہر عمل اور قول سے جو ہے لو اینڈ افیکشن جو ہے اس کا ہی درس ہمیں ہمیشہ سے ملا ہے. تو ہمیں اپنے بچوں کو بھی ان کے رستے پر چلنے کی تعلیم دینی ہے اگر ہم ان کی زندگیوں کو آسان بنانا چاہتے ہیں اور اپنی زندگیوں میں محبت لانا چاہتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خاص ڈریسز لے کے آئی ہوں, لانگ کے ڈریسز سمر کے لیے. اور یہ پنجابی سٹائل کے ڈریسز ہیں اور اس میں ڈفرینٹ سٹائلز اور ڈیزائنز دکھائے گئے ہیں. اس میں موسٹلی اس میں پلین شرٹ اور پرنٹڈ دوپٹہ ٹراؤزر جو ہے وہ انکلوڈ کیا ہے, اور اس میں ڈفرینٹ سٹائلز بھی دکھائے گئے ہیں. آپ اس ویڈیو سے کلر کمبینیشن کے آئیڈیاز بھی لے سکتی ہیں, اس کے علاوہ سٹائلز کے نیکس آرم ڈیزائنز کے, اور اس کے علاوہ داون کے سٹائل بھی اس میں دکھائے گئے ہیں, وہ بھی آپ ان سے آئیڈیاز لے سکتے ہیں. یہ موسٹلی جو ہے ڈیلی ویئر ڈریسز ہیں جو میں نے انکلوڈ کی ہیں, کیونکہ جب بھی انسان کو ہم دیکھتے ہیں اس کی سب سے پہلے جو پرسنالٹی میں چیز اٹریکٹ کرتی ہے وہ اس کی ڈریسنگ ہے. باقی ہم اس کی ہیبٹس وغیرہ اس کے ساتھ بات کرنے کے بعد جانتے ہیں کہ کیسا انسان ہے. سب سے پہلے جو ہے ہماری اوور لک اس کی دکھائی دیتی ہے وہ ڈریسنگ ہی ہے. ڈریسنگ کے ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس جو ہے انسان کا جو ٹیسٹ کیسا ہے. ضروری نہیں ہے کہ ڈریسنگ بہت زیادہ کوسٹلی ہوتی ہے, بلکہ ڈریسنگ جو ہے اچھی ہونا اس کے آئیڈیاز کے ساتھ بہت زیادہ کنیکشن ہے. اگر آپ اچھی ڈیزائن کر لیتے ہیں کپڑے اور یا کروا لیتے ہیں تو آپ کے ڈریسز جو ہیں وہ معمولی سے ڈریسز بہت خاص بن جاتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا, لائک کیجیے گا, اور آپ کمنٹ میں بتائیں کہ نیکسٹ ویڈیو آپ کس طرح کی دیکھنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ میں ریکویسٹڈ ویڈیوز بھی بناتی ہوں اور یہ ویڈیوز ہوتے ہی آپ لوگوں کے لیے ہیں, اس لیے آپ لوگوں کی خواہش کے اکارڈنگ ہو تو بہت زیادہ اچھا ہے. اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سبسکرائب کے ریڈ بٹن کو بھی کلک کر لیں تاکہ آئندہ جو بھی ہماری نئی ویڈیو آئے تو وہ آپ سے مس نہ ہو, اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ اس کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو مل جائے. اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا, اپنا اچھے سا خیال رکھیے گا, جہاں بھی رہیں خوش رہیں, مسکراتے رہیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.